شاہطار پر ہر آن رحمت کی نظر رکھنا، شاہطار پر ہر آن رحمت کی نظر رکھنا، کرے دن رات یہ سنت کی خدمت یا رسول اللہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. میرے آقا نعمت امام اہل سنت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروانہ اے شمع رسالت مجدد دین و ملت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن، اپنے شعرہ آفاق ترجمہ قرآن کنز الایمان میں اس پارہ 15 سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت کا ترجمہ کچھ یوں کرتے ہیں، پاکی ہے اسے جو اپنے بندے کو راتوں رات لے گیا مسجد حرام سے مسجد اقصی تک جس کے گردا گرد ہم نے برکت رکھی، کہ ہم اسے اپنی عظیم نشانیاں دکھائیں، بے شک وہ سنتا دیکھتا ہے. پیارے پیارے میٹھے میٹھے سائیں بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اس آیت کریمہ میں اسرا کا ذکر ہے، اور اسرا جو کہ نص قطعی سے ثابت ہے، اور یہ معجزہ ہے راتوں رات، یہ تو قرآن میں خود ہے کہ راتوں رات وہ لے گیا جو ہر عیب سے ہر نقص سے پاک ہے. سبحان الذی سے شروع ہوا نا، تو پاک ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے.
वो आजिज नहीं है, मजबूर नहीं है, इतना कर सकता है और फिर इससे ज़्यादा नहीं कर सकता, तो इस शोबे में कर सकता है, फुला फुला शोबे में कुछ नहीं कर सकता, बेबस है, ऐसा नहीं। वो तो हर हर तरह से कादिर है। तो वो अपने बंदे को रातों रात ले गया मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा तक। मस्जिद हराम मक्के शरीफ में, मस्जिद अक्सा बेतुल मुकद्दस में, फासला दोनों में बहुत ज्यादा, तकरीबन 1.25 महीने का फासला है। बाई एयर नहीं है वो, पहले तो घोड़े और ऊंटों पर सफर होता था ना, अलगरज बहुत लंबा फासला है। रातों रात कोई शख्स, उस वक्त को ऐसी सवारी ईजाद नहीं हुई थी कि रातों रात कोई मक्के मुकर्रमा से बैतुल मुकद्दस पहुंच जाए। तो अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रातों रात पहुंचा दिया, रातों रात गए भी, आ भी गए, ऊपर फिर आसमानों की भी सैर हुई और बड़े बड़े अजायबात सरवर कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने देखे। मेरे आका आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने मेराज शरीफ के इस वाक़े के ज़िम्न में एक बहुत प्यारा कसीदा लिखा है और बहुत ही मकबूल कसीदा है, मशहूर कसीदा है और कम अज़ कम उर्दू में ना मैंने देखा ना सुना कि किसी ने ऐसा जामिर कसीदा लिखा हो। 67 अशार पर मुश्तमिल है और अशार तो देखो लिखने वाले 100 लिख देंगे, 1000 लिख देंगे, लेकिन पुर मग्ज अशार कि एक एक शेर में इल्म के सोते फूटते हों, इल्म दीन के चश्मे उबलते हों और जनाबे वाला सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिजात के जिनमें तस्किरे हों। उस कसीदे मेराजिया में से मैं आपको चंद अशआर अर्ज करने की कोशिश करता हूँ। वो सरवरे किश्वरे रिसालत जो अर्श पर जलवा गर हुए थे, नए निराले तरब के सामा अरब के मेहमान के लिए थे। बाहर है शादियां मुबारक, चमन को आबादियां मुबारक, मलक फलक अपनी अपनी लय में ये घुर अनादिल का बोलते थे। वहां फलक पर यहां जमीन में रची थी शादी, मची थी धूमे, उधर से अनवार हंसते आते, इधर से नफ़ात उठ रहे थे। नई दुल्हन की भवन में काबा निखर के संवरा, संवर के निखरा, नई दुल्हन की भवन में काबा निखर के संवरा, संवर के निखरा, हजर के सदके कमर के एक तिल में रंग लाखों बनाओ के थे। यही समा था के बेके रहमत खबर ये लाया के चलिए हजरत तुम्हारी खातिर कुशादा है जो कलीम पर बंद रास्ते थे। तबारक अल्लाह शान तेरी तुझी को ज़ेबा है बेनियाजी, कहीं तो वो जोश लंतरानी कहीं तकाजे विसाल के थे। खुदा ही दे सब्र जाने पुर गम, बताऊं क्यों कर
तुझे वो आलम खुदा दे सब्र जाने पुरगम दिखाऊं क्यों कर तुझे वो आलम जब उनको झुरमट में लेके कुदसी जिना का दूल्हा बना रहे थे गुबार बनकर निसार जाऊं कहां मुसरे गुजर को पाऊं गुबार बनकर निसार जाए कहां मुसरे गुजर को पाए हमारे दिल हूरियों की आंखें फरिश्तों के पर जहां बिछे थे खुदा की कुदरत से चांद हब के करोड़ों मंदिर में जलवा करके खुदा की कुदरत के चांद हब के करोड़ों मंदिर में जलवा करके अभी न तारों की छांव बदली के नूर के तड़के आ लिए थे सनाए सरकार है वजीफा कबूल सरकार है तमन्ना न शायरी की हवस न परवाह रदी थी क्या कैसे पापिए थे नबी रहमत शफीए उम्मत रजा पे लिल्लाह हो हिदायत इसे भी उन खिलअतों से हिस्सा जो खास रहमत के वहां बटे थे नबी रहमत शफीए हमारे ऊपर भी हो इनायत हमें भी उन खिलअतों से हिस्सा जो खास रहमत के वहां बटे थे सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु तआला दावत इस्लामी के शाती इदारे मकतबतुल मदीना की मतबूआ 419 सफहात पर मुश्तमिल किताब मदनी पंसूरा सफहा 164 पर है शहनशाह कोनो मका गम खारे बेकसा शफीते मुजरिमा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आफियत निशा है ऐ लोगो बेशक तुम में से बरोज़े क़ियामत इसकी दहशतों और हिसाब किताब से जल्द नजात पाने वाला वो शख्स होगा जिसने दुनिया में मुझ पर कसरत से दुरूद पड़े होंगे दुनिया आखिरत में जब मैं रहूं सलामत दुनिया आखिरत में जब मैं रहूं सलामत प्यारे पढ़ूं न क्यों कर प्यारे पढ़ूं न क्यों कर तुम पर सलाम हर दम सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद मेरे प्यारे प्यारे मीठे मीठे साईं भाइयों 1431 सने हिजरी के प्यारे प्यारे मीठे मीठे और मेरे दिल अजीज महीने रजबुल मुरज्जब की आज 27वीं शब है और अल्हम्दुलिल्लाह हम तबलीग कुरान व सुन्नत की आलमगीर गैर सियासी तहरीक दावत इस्लामी के आलमी मदनी मरकज फैजान मदीना में जश्न मेराजुन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मनाने के लिए जमा हुए हैं बाबुल मदीना में इस वक्त गालिबन
आलमी मदनी मरकज के अलावा मजीद दावत इस्लामी के साथ बड़े बड़े इज्तिमात इस वक्त जारी हैं, और इसके अलावा मुल्क में बल्कि दुनिया के दीगर ममालिक में भी मदनी चैनल के ज़रिए भी इंशाअल्लाह उम्मीद है कि हज़ारों या लाखों इस्लामी भाई इन आशिकान रसूल इस वक्त जश्न मेराज मनाने में हमारे साथ शरीक होंगे। अभी मैंने आपको 15वें पारे की एक आयत करीमा पढ़कर सुनाई, तर्जमा भी किया, जिसमें असरा का जिक्र है। असरा मस्जिदुल हराम से लेकर मस्जिद अक्सा तक, मक्का शरीफ से बैतुल मुकद्दस, ठीक है, तो मस्जिद अक्सा तक, तो ये तो कुरान में इसका जिक्र है। फिर इसके बाद जो मजीद सफर हुआ वो मेराज, इसके तीन हिस्से हैं, एराज या उरूज, मेराज, तो इस तरह ये के वो असरा, असरा इसको बोलते हैं। हरम ये मक्के शरीफ से लेकर जो मस्जिद अक्सा तक जो सफर हुआ ना, फलस्तीन में जो बैतुल मुकद्दस है उसी में मस्जिद अक्सा है, तो उस तक जो सफर हुआ इस सफर को असरा बोलते हैं, इसको मेराज नहीं बोलते। तो वो ऊपर जो तशरीफ लेगा ना, ये फिर मेराज का सिलसिला है। तो ये कुरान से साबित है असरा, और ये अपने मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का अजीम मौजज़ा है, और ये मौजज़ा सिर्फ मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ही का खासा है, आप ही को अता हुआ है और किसी को अता नहीं हुआ। तो मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कलील वक्त में, बहुत ही थोड़े अरसे में, इतने थोड़े अरसे में ये सफर किया कि यूं कहिए कि दुनिया का सारा जो है ना, जैसा कि घड़ी को रोक दें तो घड़ी वहीं खड़ी रहेगी, तो दुनिया का निज़ाम गोया रुक गया था, और आपने इतना तवील सफ़र फरमाया, ये अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से करवाया। तो जो वुजू किया था उसका पानी बह रहा था, जब पलट कर तशरीफ ले आए, बिस्तर भी अभी गर्म था, जैसे आदमी उठता है तो थोड़ा थोड़ा गर्माइश होती है बिस्तर में, इस तरह कुंडी भी हिल रही थी जब वो दरवाजे की, इतने कलील वक्त में मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ये सफ़र किया, जिसका इजहार मेरे आका आला हजरत ने कसीदा मेराजिया में किया, जिसका मैंने शेर आपको सुनाया। खुदा की कुदरत से चांद हक के करोड़ों मंजिल में जलवा करके, करोड़ों मंजिलों में आप जलवा करके आ गए। खुदा की कुदरत से चांद हक के करोड़ों मंजिल में जलवा करके, अभी न तारों की छांव बदली के नूर के तड़के आ लिए थे, रातों रात गए और रातों रात वापस भी आ गए, ने तारे भी अभी नहीं छुपे, गोया ने इतने कलील वक्त में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो इसको किसी ने बड़े आसान शेर में नज्म किया है। हर मुरादे दिली हक से मिलती रही, हर मुरादे दिली हक से मिलती रही, वापस आए कली दिल की खिलती रही, बिस्तरा गर्म जंजीर हिलती रही, बिस्तरा गर्म जंजीर हिलती रही, उसका एक मुजीजा आज की रात है, हर मुरादा दिली हक से मिलती रही, हर मुरादे दिली हक से मिलती रही।
واپس آئے کلی دل کی کھلتی رہی واپس آئے کلی دل کی کھلتی رہی بستر گرم زنجیر ہلتی رہی اس کا ایک معجزہ آج کی رات ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. تو میرے پیارے پیارے میٹھے میٹھے سائیں بھائیو, اے عاشقان رسول, اے محبان معراج, اور اے میرے مدنی چینل کے ناظرین, بڑے عجائبات اور غرائبات سرور کائنات شاہ موجودات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ملاحظہ فرمائے, اور یہ خواب میں نہیں ہوا, یہ سب بیداری میں جاگتے ہیں. یعنی سائنسدان تو اب پہنچا نا چاند پر, بولتے ہیں کہ ہم چاند پر گئے تھے, اب گئے ہوں گے, اپنوں نے دیکھا نہیں, اور دیکھا ہو تو کیا کمال کیا. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تو چاند سے بھی اوپر چلے گئے نا, بلکہ وہ حضرت شیخ الحدیث دار العلوم امجدیہ مرحوم مولانا علامہ عبد المصطفیٰ زہری صاحب علیہ رحمۃ اللہ القوی نے وہ اعلی حضرت کے عرس کے موقع پر ایک مطلب سر وہی سر تیرے قدموں پہ قربان گیا, سر وہی سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا, اس مصرع طرح پر وہ کلام لکھا تھا, اس میں آپ نے یہ شعر لکھا تھا. کہتے ہیں سطح پہ چاند کی انسان گیا, کہتے ہیں سطح پہ چاند کی انسان گیا, عرش اعظم سے بڑا طیبہ کا سلطان گیا, عرش اعظم سے بڑا طیبہ کا سلطان گیا. تو یہ چاند تو بہت پیچھے رہ گیا تھا. میرے آقا اعلی حضرت نے بھی بڑا پیارا شعر کہا ہے, چاند پر دھبے بنے ہوئے ہیں, یہ سائنسدانوں نے فوٹو لیے اور پھر آ کر انکشاف کیا کہ چاند پر دھبے ہیں, اور چاند کو دو ٹکڑے کر کے جو جوڑا ہے نا چاند, تو اس کا وہ ساندھا کیا بولتے جوڑ, یہ بھی وہ تحقیق میں ان کی آیا سائنسدانوں کی. تو اس تصویر کو دیکھ کر بھی بعض کفار نے اسلام قبول کیا تھا, یہ واقعات ہوئے تھے, ایک نے یا بعض نے, کہ واقعی یہ معجزہ جو مسلمان کہتے کہ ہمارے نبی نے زمین پر رہتے ہوئے چاند کو اشارے سے چیر دیا تھا, واقعی وہ تو چاند چیرا ہوا ہے, دو ٹکڑے اس کے جڑے ہوئے. تو میرے آقا کا چاند تو یہ میرے آقا کا کھلونا ہے بچپن کا, بچپن شریف کا. تو میرے آقا اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ یہ چاند پر جو دھبے ہیں نا, اس کے تعلق سے فرماتے ہیں اسی قصیدہ معراجیہ میں, ستم کیا کیسی مت کٹی تھی قمر وہ خاکم کی راہ گزر کی, ستم کیا کیسی مت کٹی تھی قمر وہ خاکم کی راہ گزر کی, اٹھا نہ لایا کے ملتے ملتے یہ داغ سب دیکھنا مٹے تھے. یہ ستم کیا کیسی مت کٹی تھی, یہ محاورہ اعلی حضرت کے اشعار میں محاورے بے شمار ہیں. یہ محاورہ ہے کہ چاند کی مت ماری گئی تھی, ہم آپس میں بولتے ہیں یار چھوڑو چھوڑو یار اس کی تو مت ماری گئی ہے, کوئی بات مانتا ہی نہیں ہے. تو چاند کی مت ماری گئی تھی, کیسا ظلم کیا, یہاں ظلم ہے, یہ بھی محاورہ ہے. یہ ظلم وہ نہیں جو دہشت گرد کرتے فائرنگ کے ذریعے, یا ایک دوسرے کو جھاڑ کر لتاڑ کر لوگ ظلم کیا کرتے ہیں, جو اس طرح کے نادان قسم کے لوگ ہوتے ہیں نا, جو لوگوں کے دل دکھاتے ہیں, ان کو آنکھیں دکھاتے ہیں, گھورتے ہیں بلا وجہ, جھاڑتے ہیں, بے عزت کرتے ہیں, یہ سب ظلم ہے.
غیبت کرتے ہیں، غیبت بھی جس کی غیبت کی اور اس کو اب پتہ چل گیا تو اب یہ ظلم ہو گیا، اب معافی مانگنی پڑے گی. تو بہرحال یہ کہ یہاں ستم سے مراد وہی معاورتن کہ چاند کی مت ماری گئی تھی کہ اس کو سجکا نہیں پڑا. کاش یہ مطلب جب میرے آقا کی شاہی سواری گزری، جب معراج کے دولہا، جب یہاں سے ان کا براق جب گزرا تو ان کے قدموں سے جو خاک اڑی تھی، راہ گزر یعنی جہاں سے گزرے وہاں جو دھول اڑی تھی، وہ دھول اگر چاند تھوڑی سی لے کر اپنے اوپر مل لیتا تو یہ جو داغ دھبے ہیں نا اس کے مٹ جاتے. اب اعلی حضرت کا یہ عشق رسول میں ڈوبا ہوا شعر اب سنے تو زیادہ لطف آئے گا انشاءاللہ. ستم کیا کیسی مت کٹی تھی قمر وہ خاک ان کی راہ گزر کی، ستم کیا کیسی مت کٹی تھی قمر وہ خاک ان کی راہ گزر کی، اٹھا نہ لایا کہ ملتے ملتے یہ داغ سب دیکھنا مٹے تھے. تو میرے پیارے پیارے اور میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور میرا جو نبی کا عشق اپنے سینے میں بسائے، مدنی چینل کے ذریعے ذکر معراج سننے والے عاشقان رسول، بہت بہت عجائبات میرے آقا نے ملاحظہ فرمائے، ان میں سے چند عجائبات آپ کی خدمت میں انشاءاللہ پیش کرنے کی صحیح حاصل کروں گا جو میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دیکھے. دعوت اسلامی کے شاعت ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ 505 صفحات پر مشتمل کتاب فیضان سنت جلد دوم کے باب غیبت کی تباہ کاریاں صفحہ 45 پر ہے. حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ حضور سرور کائنات شاہ موجودات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے معراج کی رات جہنم میں ایسے لوگ دیکھے جو مردار کھا رہے تھے. استفسار فرمایا یعنی پوچھا، اے جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ عرض کی یہ وہ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے یعنی غیبت کرتے تھے. اور ایک شخص دیکھا جس کا رنگ سرخ اور آنکھیں انتہائی نیلی تھی. پوچھا اے جبرائیل یہ کون ہے؟ عرض کی یہ حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کی کونچے یعنی ٹانگیں کاٹنے والا. یہ بڑا شریر آدمی تھا سیدنا صالح علی نبینا علیہ السلام کی امت کا. تو اس نے اونٹنی وہ تھی، وہ اللہ کی نشانی تھی، پہاڑ سے نکلی تھی اللہ کی نشانی کے طور پر. تو اس مقدس اونٹنی کے اس ظالم نے وہ مبارک پاؤں کاٹ دیے تھے. اس کو بھی میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہ ملاحظہ فرمایا. سرور کائنات شاہ موجودات محبوب رب الارض والسماوات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے. معراج کی رات میں ایسی عورتوں اور مردوں کے پاس سے گزرا جو اپنی چھاتیوں کے ساتھ لٹک رہے تھے. میں نے پوچھا اے جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ عرض کی یہ منہ پر عیب لگانے والے اور پیٹھ پیچھے برائی کرنے والے ہیں اور ان کے متعلق اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے، ویل لکل ہمزۃ اللمزۃ. ترجمہ کنزول ایمان، خرابی ہے اس کے لیے جو لوگوں کے منہ پر عیب کرے، پیٹھ پیچھے بدی کرے. خادم سرور کونین حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں
कि सरकार दो जहान सरवर दीशान सयाह ला मकान सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान इबरत निशान है। मैं शबे मेराज ऐसी कौम के पास से गुजरा जो अपने चेहरों और सीनों को तांबे के नाखूनों से नोच रहे थे। मैंने पूछा, ऐ जिब्राइल, ये कौन लोग हैं? कहा, ये लोगों का गोश्त खाते यानी गीबत करते और उनकी इज्जत खराब करते थे। इस हदीस पाक के तहत मुफस्सिर शहीर हजरत हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान अले रहमतुल हन्नान मिरातुल मनाजी में फरमाते हैं, उन पर यानी उन गीबत करने वालों पर खारिश का अजाब मुसल्लत कर दिया गया था। नाखून तांबे के धारदार और नोकीले थे, इनसे सीना चेहरा खुजलाते थे और जख्मी होते थे। खुदा की पनाह, ये अजाब सख्त अजाब है। ये वाकया बादे कियामत होगा जो हुजूर अनवर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने आंखों से देखा। मुफ्ती साहब मस्जिद फरमाते हैं, ये लोग मुसलमानों की गीबत करते थे और उनकी आबरू रेजी यानी इज्जतें खराब करते थे। ये काम औरतें ज्यादा करती हैं, इन्हें इससे इबरत लेनी चाहिए। हजरत सैयदना अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला ने रिवायत करते हैं कि सरवर कायनात शाह मौजूदात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान इबरत निशान है, जिस रात मुझे आसमानों की सैर कराई गई तो मेरा गुजर एक ऐसी कौम पर हुआ जिनके पहलुओं से गोश्त काटकर खुद उन्हीं को खिलाया जा रहा था। इन्हें कहा जाता था, खाओ जिस तरह तुम अपने भाइयों का गोश्त खाया करते थे। मैंने पूछा, ऐ जिब्राइल, ये कौन है? अर्ज की, ये मुंह पर ऐब लगाने वाले और पीठ पीछे बुराई करने वाले यानी गीबत करने वाले हैं। ऐ मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, बयान करदा चार इबरतनाक रिवायात आपने मुलादा, चार इबरतनाक रिवायात आपने मुलादा की जिनमें गीबत का तज़किरा है, ये कैसी तबाहकार है कि इतने अजाब मुख्तलिफ अंदाज में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाया। ये चार रिवायत मैंने आपको बयान की, हो सकता है दीगर भी हों। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी वाले, जो दावत इस्लामी वाले थे, इमामे वाले नहीं है, दावत इस्लामी वाले, बिलफर्ज इमामा नहीं भी पहनते जो, लेकिन जो दावत इस्लामी वाले हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह इस गीबत से भी बचते हैं। हालांकि गीबत से आजकल बचना जो है ना, ये जुए शीर लाने के मुतरादिफ है, यानी पहाड़ से दूध निकालने की तरह है गीबत से बचना। तो हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह ये माहौल बना हुआ है और गीबत के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया गया है और नो सीज फायर, इससे कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा और कभी मुजाकरात भी नहीं होंगे। तो हमारे सिपे सालार ने गीबत के खिलाफ ऐलान जंग किया हुआ है, हम सब सिपाही हैं और इंशाअल्लाह गीबत को नहीं छोड़ेंगे, गीबत के खिलाफ जंग जारी रहेगी, गीबत करेंगे ना गीबत सुनेंगे इंशाअल्लाह। चुगलखोर चुगलखोर, और इससे बचने का बेहतरीन जरिया कुफ्र-ए-मदीन लगा रहेगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला, कुफ्र-ए-मदीन लगा रहेगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला, कुफ्र-ए-मदीन लगा रहेगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के माहौल मदनी माहौल में एक तादाद है जो गीबत से आपको बचती हुई मिलेगी, वो बस वही दावत इस्लामी वाले और दावत इस्लामी वालियाँ इंशाअल्लाह। क्योंकि फैज़ान सुन्नत का एक बाब है गीबत की तबाहकारियाँ, 500 से जायद सफहात पर मुश्तमिल है और हमारे यहाँ ये पढ़ पढ़ कर दर्स भी इसका होता है। तो इस तरह अल्हम्दुलिल्लाह ज़हन साज़ी होती रहती है और गीबत के खिलाफ
تازہ دم دستے ہم کو انشاءاللہ ملتے رہیں گے, وہ جنگ جاری رہے گی انشاءاللہ. تو بہرحال یہ کہ یہ تو آپ کی خدمت میں نے عرض کیا کہ اس کو جنگ بند نہیں کرنا, تو اس سے لڑنے کے لیے نہ تیر چاہیے نہ تلوار, نہ کلاشن کوف چاہیے نہ کسی قسم کا اور ہتھیار, بلکہ اس کے لیے جو ہتھیار ہے نا وہ ذہن بنانا ہے. اس سے بچنے کے لیے ذہن بنانا ہے کہ جب بھی غیبت کرنے کو جی چاہے پہلے تو غیبت کی تعریف ذہن میں ہونی ضروری ہے. غیبت کی تعریف آپ رٹ لیں, ذہن نشین کر لیں, بلکہ اس کے بارے میں وہ سیکھنا فرض ہے غیبت کے بارے میں, کہ یہ مولکات میں سے گناہ کبیرہ ہے. تو جب تک پتہ نہیں ہوگا تو آدمی بچے گا کیسے کہ یہ غیبت ہے وہ غیبت ہے. تو غیبت کی سینکڑوں مثالیں الحمدللہ غیبت کی تباہ کاریہ میں جمع کر دی گئی ہیں. جنہوں نے نہیں پڑھی وہ پوری پڑھ لیجیے کتاب, اس کے لیے ٹائم نکالنا آپ کے لیے بہت مفید ہوگا انشاءاللہ جل جلالہ. خیر, تو اس میں یہ کہ غیبت کی تعریف یہ سب کو ازبر ہونی چاہیے, نوٹ ہونی چاہیے, ذہن میں راسخ ہونی چاہیے, بھلے وہ نپیت الفاظ نہ ہو لیکن یہ کہ مفہوم اس کا ذہن میں موجود ہونا چاہیے غیبت کی تعریف کا, کہ غیبت بولتے کس کو ہے. غیبت اس کو کہتے ہیں یعنی کسی کے اندر موجود عیب, کسی کے اندر موجود عیب کا پیچھے سے بطور برائی تذکرہ کرنا, یہ ہے غیبت. اب یہ کہ جیسے کافرانے کافر ہوتے ہیں, جو آج کل تو سب حربی ہیں کافر, ہمارے علماء کی تحقیق یہی ہے, تو ان کی غیبت جائز ہے, مرتد کی غیبت جائز ہے, بد مذہب کی جائز نہیں ہے. بد مذہب کی اس کی بد مذہبی کا بیان کیا جائے یہ غیبت نہیں ہے. کسی کو بچانے کے لیے, مسلمان کو اس کے چنگل سے چھڑانے کے لیے, تو اس کے بد عقیدہ جو ہیں ان کے وہ عقائد بیان کیے جائیں, یعنی وہ بد مذہب جن کی بد مذہبی حد کفر تک نہیں پہنچی, اس کی غیبت یعنی ذاتی معاملات اس کے اچھالنا یا وہ جائز نہیں ہے. اس کے بد عقیدگی, اس کے اندر جو گمراہی بھری کیفیات ہیں وہ دوسروں کو بچانے کے لیے وہ بتانا جائز ہے بلکہ ضروری ہے حسب ضرورت. اسی طرح اور بھی صورتیں غیبت کے جائز ہونے کی, کہ جیسے کہ بیٹا شرارت کرتا یا آپ کو اس نے کوئی تکلیف پہنچائی, اب اس کے باپ سے اس لیے شکایت کی کہ اس کو سمجھائے, تو اس طرح کی بہت ساری صورتیں وہ غیبت کی تباہ کاریہ میں لکھی ہوئی ہیں کہ غیبت کب کرنا جائز ہے اور کب ناجائز ہے. ٹھیک ہے نا, تو جنرلی ہمارے جو غیبت کی جاتی ہے نا وہ دیکھا یہی ہے کہ مقصود برائے بیان کرنا ہوتا ہے, اور کوئی خاص یعنی کہ کوئی جائز مقصد عموماً سمجھ میں آتا نہیں ہے کہ اس کا مقصد کیا ہوگا. اب جیسے کہ بات چلتی ہے نا, یار وہ ہے نا یار ہے تھوڑا ضدی, اب اس کی ضرورت کیا ہے, تو اب یہ برائے بیان کرنا ہی مقصود یہاں سمجھ میں آتا ہے, تو اگر وہ ضدی ہے اور آپ نے یہ کہا تو یہ غیبت ہوئی, اس کو برا تو لگے گا. اور کئی عیوب ایسے ہیں کہ وہ برائی نہیں ہے لیکن وہ عیب ہے, تو اب اس کا تذکرہ بلا ضرورت پیچھے سے کرنا وہ بھی غیبت. مثلاً کوئی موٹا ہے تو اب یہ چھپا ہوا تو نہیں, وہ سب دیکھ رہے کہ موٹا ہے بیچارہ. ایسے موقع پہ جب تذکرہ ہو کسی موٹے کی تو دیکھنا بھی اچھی بات نہیں ہے, اس کا دل دکھے گا. تو اب میں مسئلہ تو بتاؤں نا, میں کیا کروں, موٹاپے کے خلاف بھی میری تو جنگ ہے نا, وہ ناراض نہیں ہونا, یہ جنگ بھی میٹھی میٹھی جنگ ہے کہ بہت ساری بیماریوں سے بچانا مقصود ہے. کہ موٹا جو ہوتا نا اس کو لوگ شاید اچھا لگانے کے لیے بولتے ہیں, وہ نہیں, وہ جو صحت مند ہے, صحت مند دھول ہے, موٹاپا خود بیماری ہے, موٹا کبھی صحت مند ہو ہی نہیں سکتا. وہ اسمارٹ آدمی ذرا چل سکتا ہے نہ دوڑ سکتا ہے بیچارہ, اور طرح طرح کی بیماریاں اس کو, جوڑوں کے درد, بہت ساری بیماریاں اس کو لگی رہتی ہیں, ابھی جوانی میں نہیں بھی ہوتی تو بعد میں ہو جاتی ہیں آہستہ آہستہ عموماً. تو موٹاپا خود بیماری ہے چاہے اور بظاہر بیماری نہ بھی ہو بڑی. تو یہ عرض کر رہا ہوں میں, تو اب کسی موٹے شخص کو پیچھے سے آپ کہیں گے بلا حاجت وہ موٹا, تو یہ بھی غیبت ہے, کیونکہ اس کو برا لگے گا نا. لمبے کو لمبا کہیں گے تو برا لگے گا, ٹھگنے کو ٹھگنا کہیں گے تو برا لگے گا, اندھے کو اندھا کہیں گے تو برا لگے گا. اندھے کو بھی ہمارے حافظ جی بولتے ہیں,
अच्छा लगाने के लिए। तो इसलिए जिनको इस तरह के ऐब विचारों में है, अब जो ठीक ना है उसके हाथ में नहीं है, वो तो खुद ही कूड़ रहा है कि कोई, वो तो शायद वो पैसे वाला हो तो 2-4-5 लाख भी दे दिया कोई अगर इलाज करता हो उसके ठिकनापन का। इलाज तो होता नहीं है इसका, ना लंबा ठिकना हो सकता ना ठिकना अब लंबा हो सकता है। एक उम्र की हद तक तो कद बढ़ता है, इसके बाद स्टॉप हो जाता, जाम हो जाता, फिर नहीं बढ़ता। हाँ, मोटापा ये कि इसमें आदमी सुकड़ सकता है अगर परहेजी करे, नफ्स को थोड़ा मारे ना, तो इसके सारे तरीके वो पेट के कुफले मदीना में आपको मिल जाएंगे मोटापा कम करने के इंशाल्लाह। थोड़ा नफ्स को मारना पड़ेगा, अब आम का सीजन है और ये मोटापा भी है, और क्या कैसे इलाज हो, आम तो शुगर का मरीज भी नहीं छोड़ता, तो इसलिए वो जरा है दुश्वार, लेकिन नफ्स को मारोगे तो इंशाल्लाह सब आसान हो जाएगा इंशाल्लाह। अल्लाह की इबादत पर कुव्वत हासिल करने के लिए इन चीज़ों का इलाज कर लोगे तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। तो मैं अर्ज कर रहा था कि ये गीबत जो है ये बहुत बड़ा गुनाह है, इसका इलाज भी जानना ज़रूरी है। तो एक इलाज इसका ये कर लिया करें कि जब भी गीबत करने को जी चाहे तो आप इसको याद करें, जो अजाब मैंने सुना है ना कि वो नाखूनों से तांबे के छील रहा है, ऐसी खारिश। अब गर्मियों में बहुत सो खारिश हो जाती है, कैसे परेशान होते हैं, डॉक्टर बोले गोश्त मत खाओ, मछली नहीं खाओ तो अंडा नहीं खाओ तो मुर्गी नहीं खाओ, अब अपने को इसके बगैर चलता नहीं है, फिर खुजाते रहते हैं तो खून भी निकल आते होंगे, सारे बदन पे मरहम लगवाते हैं और क्या क्या करते हैं डॉक्टर लोग, लेकिन ये खारिश का मरज छोड़ता नहीं है। इसका इलाज परहेजी ही समझ में आया कि अगर आदमी कुछ परहेजी करे तो इसका जोर कम रहता है, यही मतलब वो गोश्त मछली अंडा तली हुई चीज़ें, अब ये सारी के सारी नफ्स की मन भाती हैं, अब ये कैसे छोड़े। आम भी खारिश लगता है ऐसा क्या करता है, ये कैसे छोड़े, शुगर का मरीज नहीं छोड़ता इसको तो, अब इसको शरण खाना कैसा, जिसको मर्ज बढ़ जाता है खाने से, ये फिर एक अलग उन्वान है, इस पर अभी मैं कुछ नहीं बोलता, मसला है इसका भी कि जिसको ये तजर्बा है कि ये चीज़ खाऊंगा तो मैं बीमार पड़ जाऊंगा, तो ये इसके लिए मसला है, सख्त मसला है, शरवी मसला, कुफ्र नहीं है न मसला है। तो खैर, तो मैं अर्ज कर रहा था कि गीबत के खिलाफ ऐलान जंग है अल्हम्दुलिल्लाह, तोहमत के खिलाफ ये गीबत, तोहमत ये खाला मामू के ही है, आपस के ही है, इसी तरह वो आबरू रेजी, किसी की इज्जत खराब करना तो तोहमत लगाना, तो चुगली खाना, तो ये सब इंशाअल्लाह मतलब ये कि दावत इस्लामी इनके खिलाफ आखिरी दम तक लड़ाई लड़ती रहेगी इंशाअल्लाह। हो जाए खत्म काश गुनाहों की आदतें, हो जाए खत्म काश गुनाहों की आदतें, ऐसा करम है सैयदे खैरुल अनाम हो, अहमद रजा का सदका मुसलमान नेक हूँ, अहमद रदा का सदका मुसलमान नेक हूँ, नेकी की दावत आका जहाँ भर में आम हो, आमीन। सल्लू अला हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शबे मेराज मुलाहजा किए जाने वाले होलनाक अदाबात में से एक ये भी था कि मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का गुजर एक छोटे पत्थर से हुआ जिसके सुराख से एक बड़ा बेल निकल रहा था, फिर वो बेल उस सुराख में दाखिल होना चाहता लेकिन दाखिल ना हो सकता था। सरकार नामदार मदीने के ताजदार रसूलों के सालार नबियों के सरदार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इस्तिफसार फरमाया, ये कौन है? सैयदना जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अर्ज की, ये आपका वो उम्मती है
جو چھوٹا منہ بڑی بات کا مصداق تھا، یعنی ایسی بات کرتا جو اس کے لائق نہ ہوتی تھی، پھر اس پر پچھتاتا کہ کاش یہ بات نہ کہتا، اور اب وہ اسے لوٹانا چاہتا ہے، لیکن منہ سے نکلی ہوئی بات کیسے واپس ہو؟ اللہ اکبر. بارہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی بول دیتا ہے، اگر پچھتاتا ہے، بڑا بول بول دیتا ہے، بڑی بات کر دیتا ہے، تو جس طرح کمان سے نکلا ہوا تیر، اب وہ تیر کمان تو ہم لوگوں کے یہاں استعمال میں نہیں ہے، وہ بندوق سے نکلی ہوئی گولی فائر کر دیا، ٹریگر دبا دیا، تو اب یہ گولی نکلی، اب کوئی ایسی صورت نہیں کہ وہ گولی پلٹ کر اندر آ جائے، اب تو داخل نہیں ہوگی، اب تو جہاں جائے گی وہاں جائے گی اور تباہی مچائے گی، اگر مچانی ہے تو. کسی بندے کا ٹارگیٹ دیا ہے تو اس کو لگے گی تو یا تو زخمی کرے گی یا بیچارے کو سلا دے گی. تو اسی طرح منہ کی بات نکلی ہوئی واپس کیسے لے؟ وہ کسی کا شعر ہے نا، بشر رازِ دلی کہہ کر ذلیل و خوار ہوتا ہے، نکل جاتی ہے جب خوشبو تو گل بیکار ہوتا ہے. یہ عام تو ہماری عادت ہوتی ہے، میں تم کو بولتا ہوں اور کسی کو مت بولنا، پھر وہ کسی اور کو بولتا ہے کہ دیکھو میں صرف تم کو بولتا ہوں، کسی اور کو نہیں بتانا، تو یوں پھر گھوم پھر کر جو ہونا ہوتا ہے بعض اوقات ہو جاتا ہے. تو راز واقعی ایسا ہیوی راز ہو نا، گہرا راز جس کو چھپانا ہی چاہیے، تو اس کو چھپانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ وہ کسی کو نہ بتایا جائے، اپنا بیسٹ فرینڈ ہو اس کو بھی نہ بتایا جائے. کاش پیٹ مضبوط ہو جائے، پیٹ بہت ہلکا ہے ہمارا، بہت ہلکا، کچھ اس میں سماتی نہیں ہے. نیکیاں نہیں چھپا سکتے تو بات کیا چھپائیں گے، نیکیاں بھی ہم بتاتے رہتے ہیں. حالانکہ کئی بزرگ ایسے ہوئے ہیں کہ وہ جب کسی کو خیرات بھی دینی ہوتی نا، تو ہم تو کیا وہ خاص خاص کو تو بتائیں گے، بلکہ دو چار کے سامنے بھی دیں گے تاکہ پتہ چلے کہ ماں بدولت نے کچھ خیرات کی ہے، صدقہ کیا ہے، سخاوت کی ہے. لیکن اللہ کے نیک بندے ایسے سے گزرے ہیں کہ وہ یا تو کسی نابینا کو دیتے تھے، آواز نکالے بغیر چپ چاپ اس کے ہاتھ میں رکھ دیتے تھے اور پلٹ جاتے تھے، کو پتہ ہی نہ چلے گا ہاتھ میں رکھا کس نے، کہنے جس کو دیا اس کو پتہ نہیں چلے، کیونکہ اس کو پتہ چلے گا دل میں وہ ذرا قدر پیدا ہوگی نا، محبت پیدا ہوگی، قدر ہوگی کہ ماشاءاللہ اس نے مجھ پر بڑا احسان کیا. یا کیا کرتے تھے، وہ پتہ ہے کہ یہ غریب مسکین آدمی ہے، تو رات کے کسی حصے میں بے خبری کے موقع پر اس کے اندر وہ رقم ڈال کے چلے آتے تھے، پتہ ہی نہ چلے کہ ڈال کون گیا رقم. اب ہمارے یہاں بھی پیٹیاں لگی ہوئی ہیں، لیکن پیٹیوں میں آپ چپ چاپ ڈالو گے تو دیکھے گا کون، تو اس لیے مجبوری ہے نفس کی کہ وہ سب کے سامنے دلواتا ہے کہ ہاتھ میں دیتے ہیں، تو رسید پڑواتے ہیں. نہ ہاتھ میں دینا ناجائز ہے، نہ رسید پھڑوانا ناجائز ہے، میں تو چھپانے کی بات کرتا ہوں. کیا چھپانے میں ریاکاری سے بچت، اگر کسی کو نہ بتائے، عمر بھر نہ بتائے، اور ایسا چھپ کر عمل کرے کہ کوئی بھی نہ دیکھے، تو ریاکاری سے بچت ہی بچت ہے، لیکن اپنے سے رہا نہیں جاتا. دھوم دھڑک کے سے اعلانات ہوتے کہ میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا، یہ کارنامہ کیا، میں اس کو ماحول میں لے آیا، اس کو ماحول میں لے آیا، میں نے اتنے اتنے قافلے میں سفر کیا، فلاں کیا، میں نے 12 ماہ سفر کیا، میں نے 25 ماہ سفر کیا. ارے آپ تو بولیں گے یار یہ کیسے ہوگا، یار ہم سے تو رہا ہی نہیں جاتا. تو سب کو بولتے ہیں کہ 25 ماہ کا سفر کیا، پکڑ پکڑ کے بولتے ہیں، پڑوسیوں میں بولتے ہیں، جو دعوت اسلامی والے نہیں ہیں ان کو بھی جا کے بولاتے ہیں کہ میں تو 25 ماہ کے لیے رائے خدا میں سفر کیا ہوا. اب آپ بھی پریشان ہو رہے ہو کہ آج تو یہ بھی ریاکاری بن گیا. یہ ریاکاری نہیں کہہ رہا میں اس کو، ہمیشہ مطلب بولنے کے پہلے تولنا چاہیے کہ آپ کی نیت کیا ہے بولنے کی، آپ ایسا کیوں بول رہے ہو کہ میں نے 12 ماہ سفر کیا ہے، یہ کاہے کو بول رہے ہو، 25 ماہ کا سفر کیا کیوں بول رہے ہو؟ اس لیے بول رہے ہو کہ اس کو بھی ترغیب ملے کہ یہ بھی سفر کرے، اچھی بات ہے.
اس لیے بول رہے ہو اسلامی بھائیوں کے سامنے کھڑے ہو کر مائک پر کہ میں نے 25 ماہ کے لیے سفر کیا ہے؟ یار آپ 30 دن تو دے دو. تو اب یہ ترغیب کے لیے بول رہے ہو تو اس میں حرج نہیں ہے. اور اگر اس لیے بول رہے ہو کہ لوگ آپ پر آپ کی عزت کریں, سبحان اللہ تو نہیں قربانی دی اس نے, بڑا یار ماشاء اللہ قربانی والا عاشق رسول ہے, بڑا نیک آدمی ہے, اتنا دین کا درد ہے اس کو, 25 ماہ کے لیے یار گھر بار چھوڑ کے نکل گیا. تو آپ کی عزت لوگوں کے دل میں جگہ بنے گی, یہ ریاکاری نے عبادت کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں اپنی عزت بنانا. ریاکاری کی تعریف میں یہ بھی ہے کہ اپنی عبادت کے ذریعے عزت بنانا, مال بنانا, یہ بھی ریاکاری. کہ مال بنانے کے لیے عبادت کو ظاہر کرنا لوگوں پر, تو یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے, بہت رسکی معاملہ ہے. تو جہاں ضرورت ہے وہاں 1 لاکھ آدمی کو بتائے, اور جہاں ضرورت نہیں ہے وہاں آدھے آدمی کو بھی نہ بتائے, تو موقع کی مناسبت سے وہ غور کر لے 112 مرتبہ دل پر کہ میں یہ کیوں بتانے لگا ہوں, اپنا عمل, اپنی نیکی, اپنی عبادت کا اظہار کیوں کرنے لگا ہوں. اگر آپ اچھی نیت پاتے ہیں, کسی کو بول دیں کہ بھائی میں میرے اوپر بدگمانی نہیں کرنا, میں تو اس لیے بتاتا ہوں کہ سب کو ترغیب ملے, اس کی حاجت نہیں ہے. کہیں اس میں ہو سکتا ہے جھوٹ بھی نکل جائے کہ دل میں گدگدی ہو رہی ہے کہ لوگ میری عزت کریں, تو ایک تو ریاکاری, اوپر سے جھوٹ کہ آپ کو کسی نے پوچھا تھا کہ تم ریاکاری تو نہیں کر رہے ہو, تو تب وضاحت کریں نا. اور یہ پوچھنے کی بھی اجازت نہیں ہے کسی کو کہ آپ بولیں کہ ریاکاری تو نہیں کر رہے ہو, کہ اس سے اس کا دل دکھے گا. اور بدگمانی بھی آپ کو نہیں کرنی, پوچھ اس لیے رہے ہو کہ بدگمانی ہو رہی ہے آپ کو, تو بدگمانی کی بھی حاجت نہیں ہے کہ یہ سنا رہا ہے ہم کو. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہماری عبادتیں ضائع نہ ہوں, ہماری نیکیاں ضائع نہ ہوں. تو ہم بس نیکیوں کو کاش چھپانے کا کوئی ذہن بن سکے, ہمارا بن نہیں رہا, وہ چین نہیں پڑتا جب تک کہ 5-15 کو پتا نہ چلے نا کہ ماں بدولت کا کارنامہ, تو مزہ نہیں آتا, کیا کریں. شیطان بھی چاہتا ہے یہی کہ ہم بتاتے پھریں تاکہ ہماری عبادت ریاکاری کی نظر ہو ہی جائے. لیکن یہ ذہن میں رہے کہ مطلقاً بتانے کو میں ریاکاری نہیں کہہ رہا, بلکہ وہ نیت پر ہے اس کا دار و مدار. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. بولوں نہ فضول رہے نی نگاہیں, بولو نا فضول اور رہے نیچی نگاہیں, آنکھوں کا زباں کا دے خدا قفل مدینہ, آنکھوں کا زباں کا دے خدا قفل مدینہ, دوزخ کی کہاں تاب ہے کمزور بدن میں, دوزخ کی کہاں تاب ہے کمزور بدن میں, ہر عضو کا عطار لگا قفل مدینہ, ہر عضو کا عطار لگا قفل مدینہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. شاہ عطار پر ہر آن رحمت کی نظر رکھنا, شاہ عطار پر ہر آن رحمت کی نظر رکھنا, کرے دن رات یہ سنت کی خدمت یار.